अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज जो है मैं आपको अपने चैप्टर नंबर 14 का जो है उसका सेकंड पार्ट स्टार्ट करवाऊंगी। जैसे कि आपको याद होगा कि लास्ट टाइम जब हमने लाइक इस लेक्चर पे बात की थी तो हमने इग्नियस रॉक आतिशी चट्टानों को बहुत ही डिटेल में पढ़ा था। और हमने ये भी जिक्र किया था कि जब ज़मीन जो है वो अपने बनने के मराहल से गुजर रही थी, उसका प्रोसेस ऑफ ओरिजिनेशन हो रहा था अराउंड 4.6 बिलियन ईयर्स अगो। तो सबसे पहले जो सबसे पुरानी और कदीम चट्टानें जो मौजूद थी वो उस वक्त आतिशी चट्टानें थी। और ऑब्वियसली इतने इतने टाइम गुजरने के बाद अब उन चट्टानों की जो है रेमिनेंट्स या उनका जो लेफ्ट ओवर होगा वो इतना पुराना हो चुका है कि वो चट्टानें जो हैं वो अपनी मुकम्मल तौर पे सही हालत में मौजूद नहीं है। तो उनका जो टूटा हुआ मटेरियल था, जिस तरह से आज हमने क्लास में भी जो है वो वेदरिंग पे बात की है, तो हम उसको यहाँ पे रिलेट कर सकते हैं कि वो सारा प्रोसेस जो वेदरिंग का हुआ, जैसे चट्टानें जो थी सबसे पहले जो है वो बहुत ज़्यादा शिकस्ता हुई, फरसूदा हुई और फिर रेजा रेजा हो गई। तो ये जो फरसूदा मवाद था, इसको आपके जितने भी एजेंट्स थे, जितने भी एरोजनल एजेंट्स थे, जिसमें हवा, पानी, ग्लेशियर और दर्जा हरारत, तो उन सब ने उस मटेरियल को उठाया और उठाने के बाद किसी और ले जाकर जगह पर, जहाँ पर ऑलरेडी एक डिप्रेशन बना होगा, एक गड्ढा मौजूद होगा, कोई खाई हो सकती है, तो वहां पर वो तमाम का तमाम मवाद जो था वो तहदार तह फॉर्म में जमा करने लग गया या जमा होना शुरू हो गया। अच्छा, अब इससे होगा क्या कि ये जो मटेरियल क्योंकि ऑलरेडी बहुत ही फाइन हो चुका था, बहुत ही बारीक हो चुका था, बहुत ही ग्राइंड हो चुका था, तो कहता है कि उसके बाद वो आहिस्ता आहिस्ता जब पहली लेयर बिछी तो उसके बाद दूसरी और फिर तीसरी लेयर हुई, तो पिछली वाली लेयर्स ने नए आने वाली लेयर्स को जो है वो दबाना शुरू कर दिया, प्रेस करना शुरू कर दिया, और आहिस्ता आहिस्ता वो सॉलिडिफाई हो गई, यानी बहुत ही सख्त होना शुरू हो गई और उन्होंने एक शेप को अटेन कर लिया। तो आज जो है हम इस किस्म की चट्टान को शुरू करेंगे, और ये चट्टानों में दूसरे दर्जे की चट्टानें मानी जाती हैं। इनको हम तहदार चट्टान या फिर रसूबी चट्टान कहते हैं। और चूंकि ये छोटे छोटे टुकड़ों से, जर्रों से मिलकर बनती हैं, तो इसी मुनासबत से हम इनको सेडिमेंट्री रॉक्स कहते हैं, बिकॉज दिस वर्ड इज ड्रिवन फ्रॉम द वर्ड सेडिमेंट। ठीक है, तो सेडिमेंट जो है वो इसका छोटा छोटा चट्टानों के टुकड़े होंगे, जो पहले वाली चट्टानें, जो ऑब्वियसली तहदार चट्टानों से पहले वाली चट्टानें आतिशी चट्टानें थी, उनके टूटने से जो मटेरियल इकट्ठा हुआ, वो मटेरियल एरोइनल एजेंट्स ले जाकर डिपॉजिट किया, और डिपॉजिट करने के बाद जो है इन चट्टानों को फॉर्मुलेट किया। जैसे कि हम इसमें पढ़ भी सकते हैं कि तहदार चट्टानें फरसूदा मवाद के तहदार तह जमा होने से और फिर सख्त हो जाने से बनती हैं। ऑब्वियसली दिस प्रोसेस विल बी टेकिंग टाइम, ये बहुत ही कह लिया जो ऑल ऑफ सडन प्रोसेस नहीं होगा, बड़ा ही ग्रेजुअल और वो बड़ा ही सिस्टमैटिक प्रोसेस होगा, और आहिस्ता आहिस्ता जो है ये सारा मटेरियल जो है इकट्ठा हो जाएगा, यूनिफॉर्म हो जाएगा, सॉलिडिफाई हो जाएगा। अच्छा, अब इसमें जो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेंगे, जैसे कि हम सब जानते हैं कि तकरीबी अवामिल जो हैं वो दरिया भी है, बारिश भी है, ग्लेशियर भी है, बर्फबारी भी है, दर्जा हरारत की कमी और ज़्यादती भी है, और अम्ले फरसूदगी भी है। इसके अलावा जो मटेरियल डेवलप होता है उसमें जब लुब्रिकेशन आ जाती है, उसके फिसलने की वजह से भी मवाद जो है वो मुंतकिल हो जाता है। अच्छा, अब ये सारे अवामिल मिलकर पहले से मौजूद इब्तदाई चट्टानों को, आतिशी चट्टानों को बार बार जो है वो टकराने की वजह से, बार बार वहाँ से इन अवामिल के गुजरने की वजह से पहले वो कमज़ोर पड़ेंगी, बड़े बड़े टुकड़ों में तब्दील होंगी, और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो बड़े बड़े टुकड़े जो हैं, जो आतिशी चट्टानों के हो सकते हैं या फिर अगली किस्म की जो हम चट्टान की पढ़ेंगे मुतगैर चट्टान के हो सकते हैं, तो तोड़ फोड़ कर छोटे छोटे जर्रों में बदलती जाएंगी। और फिर आखिरकार ये तमाम जो जर्रात होंगे वो किसी डिप्रेशन में, किसी समंदर के पैंदे पर,
किसी तालाब के पैंदे पर, किसी झील के पैंदे पर, किसी दरिया के बेड पर जो है जाकर इकट्ठे हो सकते हैं। अच्छा, इसमें जो एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, जब हमने आतिशी चट्टानें पढ़ा, इग्नियस रॉक पढ़ा, तो हमने ये पढ़ा उनकी प्रॉपर्टीज में कि ये वो चट्टानें हैं, आतिशी चट्टानें, ये वो चट्टानें हैं जिनमें हमें कोई भी फॉसिल फ्यूल्स नहीं मिलेंगे, यानी जानवरों के, पौधों के बाकियात नहीं मिलेंगे, उनकी हड्डियों के ढांचे नहीं मिलेंगे, उनके इम्प्रिंट्स नहीं मिलेंगे। लेकिन जब हम तहदार चट्टानों की बात करते हैं, चूंकि इसमें लेयरिफिकेशन हो रही है, वन लेयर इज गोइंग टू गेट स्टैक विद अनदर लेयर, तो इसमें क्या होगा, ये स्टैकिंग का प्रोसेस होगा, और जैसे ही अगली लेयर के आने में वक्त तो लगेगा, तो उससे पहले वाली लेयर पर हो सकता है उस इर्द गिर्द के माहौल में अगर कोई जानवर, कोई परिंदा, कोई और पौधे के पत्ते, जड़ें, या फिर उसका कोई भी हिस्सा जो है, जब वो उसकी डेथ हो जाती है और उसका डिकेइंग प्रोसेस शुरू हो जाता है, उसका उसकी उसके जिस्म की तोड़ फोड़ होना शुरू हो जाती है, तो वो मटेरियल भी जाकर ये तमाम तखरीबी अवामिल उन उन हड्डियों के ढांचों को, उनके मुख्तलिफ हिस्सों को ले जाकर इस जगह पर जहाँ पर तहदार चट्टान की पहली तह जाकर जमी थी, वहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हैं। फिर उसके बाद हो सकता है कि कोई दूसरी लेयर आ जाए, फिर उसके ऊपर हो सकता है किसी जानवर और पौधे के किसी और किस्म की बाकियात आ जाए। तो ये प्रोसेस जो है वो ग्रेजुअली चलता चला जाता है, और इस तरह से जब हम इन चट्टानों को तोड़ते फोड़ते हैं, या इन चट्टानों को माइनिंग के प्रोसेस से जब हम इनको माइन आउट करते हैं मटेरियल को, तो फिर वी कम टू नो कि भी यहाँ पर जो है वो किसी ना किसी जानवर या पौधे के बाकियात मिले हैं। तो मैं कहना ये चाह रही हूँ कि ये चट्टानें जो है नॉन फॉसिलिक नहीं, बल्कि फॉसिल फ्यूल्स रखने वाली चट्टानें हैं। और इसके अलावा इन चट्टानों पर जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है कि ये मवाद ऐसी बलाई तहों के दबाव के बायस सख्त होकर चट्टानों की शक्ल अख्तियार कर जाता है, और ये मवाद तहों की सूरत में जमा होता है। इसी मुनासबत से इन्हें तहदार या रसूबी चट्टान कहते हैं। अच्छा, यहाँ पर जो रसूबी का वर्ड आया है, हम इसको इसको भी जरा सा समझ लेते हैं कि तहदार तो हमने अभी समझ लिया, रसूब का मतलब ये होता है कि दैट मटीरियल विच हैज द एबिलिटी टू एब्जॉर्ब। ठीक है, तो ये वो चट्टानें होंगी जो बहुत ही अच्छी एब्जॉर्बेंट का काम करेंगी, जाजिब खसूसियात की होंगी। और फिर यहाँ पे मैं आपको रेफरेंस पिछली वाली चट्टान का दूंगी कि इग्नियस रॉक में हमने पढ़ा था कि चूंकि वो मैग्मा यानी जो हॉट मटेरियल था, उसके निकलने और उसके सॉलिडिफिकेशन प्रोसेस होने की वजह से बनती हैं। तो वो ऐसे बनती हैं कि एक ढेरी की शक्ल में, एक लम्ब की शक्ल में आके मटेरियल जैसे बाहर के एटमॉस्फेयर को देखते हैं, तो अंदर के मुकाबले में बाहर का दर्जा हरारत इस कदर कम होता है कि वो मटेरियल फौरन से जो है वो ठंडा हो जाता है, और वहां पर उस मटेरियल का एक एक ढेरी, एक पहाड़, एक चट्टान जो है वो बन जाती है। अब वो बहुत मजबूत और बहुत ही सख्त होती है, जिसके बाहरी सतह पर बहुत कम जो है वो क्रैक्स या फिर सुराख देखे गए हैं। लेकिन इन तहदार और रसूबी चट्टानों में हम क्या देखेंगे, चूंकि प्रोसेस हुआ भी इस तरह है कि पहली लेयर जमी है, फिर दूसरी लेयर, फिर तीसरी लेयर, तो हर जगह पर उस तह के निशानात मौजूद हैं। जैसे ही आप M2 पे सफ़र करते हैं, मोटरवे पे जाते हैं फ्रॉम लाहौर टू इस्लामाबाद, और क्रॉस करते हैं कलर कहार के पहाड़ों को, तो कलर कहार के पहाड़ों में आपको बहुत ज़्यादा जो है वो लेयरिफिकेशन मिलेगी, क्योंकि कहा जाता है कि ये पहले वो एरिया, पोटोहार का एरिया पाकिस्तान में, ये वो एरिया रहा है जहाँ पे किसी वक्त यहाँ पर एक समंदर मौजूद था। और ये किसी वक्त का मतलब है कि बहुत पुरानी बात होगी। ज्योग्राफी में जैसे हम ईयर्स को जब लेते हैं तो कई मिलियन और बिलियन सालों की बात हो रही होती है। तो यहाँ पे टेटही सी का ओरिजिनेशन माना जाता है ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पर उस समंदर के पैंदे में जो है ये सारा मटेरियल लेयर टू लेयर आकर जमा होता रहा, और समंदर वहां से खत्म हो गया, और अब वहां पर हम पहाड़ों को देखते हैं। अच्छा, तो मैं वापस आती हूँ कि मैं आपको बता रही थी रसूब। तो रसूब बेसिकली वो मटेरियल होता है, चट्टान का वो हिस्सा होता है जो एब्जॉर्ब कर लेता है। तो चूंकि आतिशी चट्टानों में ये प्रॉपर्टी नहीं थी, लेकिन रसूबी और तहदार चट्टानों में हमें मसाम और लेयर्स नजर आ रही हैं, तो इस वजह से ये चट्टानें बहुत अच्छी जो है एब्जॉर्बेंट का भी काम करती हैं। यानी जब इनके पास से पानी गुजरता है या पानी पड़ता है, बारिश, बर्फ या फिर ग्लेशियर की शक्ल में, तो ये बहुत सारे पानी को अपने अंदर जज्ब करके फूल जाती हैं, अपने हुजम में, अपने वॉल्यूम में इजाफा कर लेती हैं। अच्छा जी, वापस चलते हैं। तो यहाँ पर हमने दो तरह की एक्सप्लेनेशन कर ली, हमने समझ लिया कि तहदार क्या है और रसूबी क्या है, एंड व्हाई डू वी कॉल देम तहदार चट्टान और रसूबी चट्टान।
अच्छा, ये लफ्ज़ जो है बेसिकली लातीनी ज़बान के लफ्ज़ सेटलिंग से लिया गया है, सेडिमेंट्री रॉक्स, जिसके मानी है सतह पर बैठ जाना। जैसे ही हम मिसाल के तौर पर एक गिलास में जब नमक डालते हैं तो वो नमक जाके उस गिलास के पैंदे पे बैठ जाता है और हम इसको कहते हैं कि सेटलिंग हो गई है सॉल्ट की इन द वाटर। उसके बाद इन चट्टानों में मवाद किसी सतह पर दोबारा जमा भी हो जाता है, इसलिए इनको तहदा चट्टान भी कहते हैं। दूसरे, चूंकि ये इब्तदाई चट्टानों की तोड़ फोड़ से बनी है तो पहले दर्जे पे इनको हम नहीं ले सकते, ये दूसरे दर्जे पर आती हैं, इसीलिए इन्हें सानवी चट्टानें यानी सेकेंडरी रॉक्स भी कहते हैं। हमने इग्नियस रॉक को प्राइमरी रॉक्स कहा था और हम रसूबी या तहदा चट्टानों को सानवी चट्टानें यानी सेकेंडरी रॉक्स कहेंगे। ठीक है, तो यहाँ तक हमने इस प्रोसेस को अंडरस्टैंड किया। अब उसके बाद आगे चलते हैं तो हम देखते हैं कि तहदार चट्टानें समंदर, झील, दरिया, नदी या किसी सहरा में भी किसी जगह भी फरसूदा मवाद के जमा होने से बनती है। यानी these type of rocks जो है are not localized or do not have the like a specific region need to be for the sedimentary rocks to get formed and settled. तो anywhere in the world जहाँ कहीं भी, चाहे वो कोई समंदर हो, कोई झील हो, कोई दरिया, नदी, नाला हो या फिर कोई भी सहराई इलाका हो, तो ये चट्टानें बन सकती हैं। जब ये शिकस्ता मवाद तहों की शक्ल में जमा हो जाता है तो मवाद के सख्त होने के लिए दो प्रोसेसेस होते हैं। देखिए, मटेरियल लेयर टू लेयर में जमा होता चला गया है, लेकिन उसको एक सेटलिंग का जो प्रोसेस मिलना है, उसके अंदर जो ग्लूइंग मटेरियल आना है जिससे वो चिपकेगा, एक खास किस्म की शक्ल इख्तियार करेगा, वो दो तरह से होगी। पहला अमल प्रेशर एक्सर्ट करने का है और दूसरे अमल में हल पजीरी आ जाएगी। ठीक है, हम थोड़ा सा इनको क्लियरली आगे चल के पढ़ेंगे। जब मवाद की निचली तहों पर ऊपर वाली तह का दबाव पड़ता है तो मवाद नीचे की जानिब इकट्ठा होना शुरू हो जाता है, और मवाद के इकट्ठा होने का मतलब ये है कि उसके अंदर की जो स्पेस है वो खत्म हो जाएगी। वो तमाम पार्टिकल, चट्टानी मवाद, मादनी मवाद, नमकियात, मिनरल जो भी होंगे वो एक दूसरे के करीब करीब आ जाएंगे और एक दूसरे की जो जैसे कि जिग्जा पजल्स होते हैं, जब वो एक दूसरे के साथ उनको फिट इन करने की हम कोशिश करते हैं तो वो उनमें बैठ जाती हैं जाकर। तो बिल्कुल इसी तरह से मवाद जो है जहाँ जहाँ खाली स्पेसेस को देखेंगे वहां पर एक दूसरे के साथ एडजस्ट होने की कोशिश करेंगे। ये बिल्कुल ऐसे ही अमल होगा कि जैसे हम सड़क के ऊपर कोई मटेरियल डालें जो कि बिखरा हुआ हो और फिर बाद में हम उसको स्मूथ करने के लिए उसके ऊपर बलडोजर को रन कर दे, तो बलडोजर व्हाट द बलडोजर विल डू एट दैट टाइम, वो सड़क के मटेरियल को दबा देगा और मटेरियल के दबने की वजह से वो जो उभरा हुआ मटेरियल है वो एक दूसरे में जाकर पेवस्त हो जाएगा। तो कहते हैं इसको पेवस्तगी का अमल या फिर हम कॉम्पेक्शन का अमल कहते हैं। यहाँ पे चीजें जो हैं बेसिकली कंप्रेस हो रही हैं, दब रही हैं, प्रेस हो रही हैं, एक दूसरे के साथ फिट इन होने की कोशिश कर रही हैं, एक दूसरे के अंदर घुसने की कोशिश कर रही हैं। जैसे कि हम डायग्राम में भी देख सकते हैं कि पहले मटेरियल डायग्राम ए में जैसे मटेरियल जो है ये लूजन था, देखिए यहाँ पे मटेरियल जो है अलग अलग पड़ा हुआ है, और ये डायग्राम जो है हमें बता रही है कि अब मटेरियल जो है वो इकट्ठा होना शुरू हो गया है और अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इसने अच्छी खासी ज्यादा स्पेस को ऑक्यूपाई किया है, एंड द सेम मटेरियल हैज बीन ऑक्यूपाइड अ वेरी लेस स्पेस बिकॉज द कॉम्पेक्शन प्रोसेस इज बीन डन। ओके, द नेक्स्ट प्रोसेस इज बेसिकली इसको हल पजीरी का अमल कहेगा। ये उलट होगा जब मवाद की तहों में पानी जमा हो जाएगा। देखिए, दो कंडीशंस हो सकती ना, इसलिए उसने ऊपर कहा था कि ये चट्टानें कहीं भी बन सकती हैं। अगर तो ये किसी ड्राई एरिया में बन रही हैं तो ऑब्वियसली प्रोसेस जो है वो कॉम्पेक्शन का हो जाएगा और मटेरियल अपने आप को अरेंज कर लेगा। लेकिन इफ द प्लेस इज नॉट अ ड्राई एरिया, इट इज अ ह्यूमिड प्लेस और एनी water body is present in the surrounding, तो what the process will do at that time, the process will be a cementation। ठीक है, जैसे हम घरों में ईंटों के बाद सीमेंट का मटेरियल लगाते हैं और सीमेंट क्या करती है, ईंटों के मटेरियल को जोड़ देती है क्योंकि वो ग्लूइंग एजेंट है। तो यहाँ पर भी यही होगा कि इस मटेरियल के अंदर जो पानी मौजूद होगा, चाहे वो पानी दरिया, बारिश, किसी भी फॉर्म में आ सकता है। तो जैसे कि हम इस डायग्राम को अगर देखें तो देखिए ये इसका मटेरियल का हुजम आपके सामने है, लेकिन जैसे ही इसके अंदर पानी ऐड हुआ तो इसने जो है वो फूल गया, अपने हुजम में इजाफा कर लिया। लेकिन बेशक हुजम में इजाफा हो गया, लेकिन उसके बावजूद पानी आने की वजह से पानी ने क्या किया, इसको जो है एक दूसरे के साथ चिपका दिया।
اب یہ تمام قسم کے منرلس کے ساتھ تو نہیں ہوگا. آج جیسے فرسودگی پڑھ کے آئے تو ہم نے دیکھا کہ بہت سارے منرلز، بہت سارے نیوٹرینٹس ایسی پراپرٹیز رکھتے ہیں کہ وہ پانی کے ساتھ مل کر اپنے آپ کو ایک محلول کی شکل دے لیتے ہیں. محلول کی شکل دے لیتے ہیں. جیسے ہم کیلشیم کی بات کریں، ہم سلیکا کی بات کریں، ہم لائم سٹون کی بات کریں، اور یہ وہ مٹیریلز ہیں جب پانی کے ساتھ ملتے ہیں تو ہمیں بڑا مشکل ہوتا ہے کہ پانی کو اور اس مٹیریل کو الگ کرنا. صبح بھی میں نے اگزامپل دی تھی، جب ہم اپنے گھروں میں گرے اسٹرکچر کے اوپر پہلی دفعہ وائٹ واش کرواتے ہیں، کلئی کرواتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے، صرف لائم سٹون کو لا کر ہم پانی کے اندر ڈیزالو کر دیتے ہیں اور وہ فوراً سے جو ہے وہ ایک محلول سا بن جاتا ہے. تو وہ ایک سیمنٹیشن کا پروسیس جسے عمل جماؤ کہتے ہیں وہ ہوگا. ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں. ہم نے یہاں پہ دیکھ لیا کہ تہہ دار چٹانیں جو ہیں وہ بیسکلی لیئر بائی لیئر جب بن رہی ہیں تو یہ کیسے ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر آپ اس ڈائیگرام کو اچھے طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے. اب ہم چلتے ہیں تہہ دار چٹانوں کی اقسام کے بارے میں. تہہ دار چٹانوں کو ہم مختلف ٹائپس میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. پہلی قسم جو ہے ہمارے سامنے جائے قیام کے اعتبار سے ہے، ڈیو ٹو اوریجن، یعنی کس جگہ پر تہہ دار چٹان بننے جا رہی ہے. اگر یہ کسی بری علاقے میں بن رہی ہے تو اسی مناسبت سے نام دے دیں گے. اگر کسی بحری علاقے میں بن رہی ہے تو اسی مناسبت سے اس کا نام رکھ دیا جائے گا. یعنی جو آپ کی تہہ دار چٹانیں ہیں وہ بری تہہ دار چٹان بھی ہو سکتی ہے خشکی کی وجہ سے، بحری تہہ دار چٹان بھی ہو سکتی ہے سمندر کی وجہ سے اگر سمندر کے پیدے میں بنتی ہے، جھیلی تہہ دار چٹان بھی ہوتی ہے اگر جھیل کو، اس کے بیڈ کو استعمال کیا، اور دریائی تہہ دار چٹان بھی ہو سکتی ہے. تو اکارڈنگ ٹو دا اوریجن اور اکارڈنگ ٹو دا لوکیشن جو ہے تہہ دار چٹان نام دی جا سکتی ہے. اس کے بعد اگر ہم اس کی تہہ دار چٹانوں کی اگلی کیٹیگری کو دیکھیں تو وہ ہے کیمیائی ترکیب کے لحاظ سے. یعنی جو تہہ دار چٹان بننے جا رہی ہے اس چٹان کے اجزاء کون کون سے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی کیمیکل پراپرٹیز یا کیمیکل کمپوزیشن کیا ہے. تو اس مناسبت سے ہم کیمیائی ترکیب کے لحاظ سے تہہ دار چٹان کو ڈیوائڈ کر سکتے ہیں دو قسموں میں. پہلی ٹائپ کہلائے گی نامیاتی چٹانیں، آرگینک راکس. آرگینک راکس اپنے آپ کو فردر ڈیوائڈ کریں گی کیلکریشیس اینڈ کاربونیشیس میں. دس پارٹ از ویری امپورٹنٹ. اور اس کے بعد جو ہے کیمیائی ترکیب میں جو اگلی کیٹیگری آئے گی نامیاتی چٹانوں کے بعد، اس کو ہم غیر نامیاتی چٹانیں کہیں گے. اب غیر نامیاتی چٹانیں بھی اپنے آپ کو فردر ڈیوائڈ کر سکتی ہیں، کیمیاوی غیر نامیاتی چٹانیں اور میکانکی جو ہیں وہ غیر نامیاتی چٹانیں. تو ہمارے سامنے جو ہے یہ ساری کیٹیگریز بھی موجود ہیں. اور ذرا سا ہم اس پیج کے نیچے والے حصے میں جاتے ہیں تو یہاں پر ہمیں ایک فلو چارٹ بھی مل جائے گا، اور فلو چارٹ جو ہے وہ آپ کو تہہ دار چٹانوں کی اقسام کو سمجھنے میں بہت ہی امپورٹنٹ رول پلے کرے گا. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تہہ دار چٹان دو طرح کی ڈویژن ہے، اکارڈنگ ٹو اوریجن اینڈ اکارڈنگ ٹو دا کیمیکل کمپوزیشن. اکارڈنگ ٹو دا اوریجن جیسے کہ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ دریائی، جھیلی، بحری اور بری ہو سکتی ہیں. کیمیائی ترکیب کے لحاظ سے اگر ہم دیکھیں تو غیر نامیاتی اور نامیاتی ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے، نامیاتی تہہ دار چٹان اور غیر نامیاتی. نامیاتی میں اگر جائیں گے تو ہمارے پاس جی نامیاتی تہہ دار چٹان میں کیلکریشیس اینڈ کاربونیشیس، اور غیر نامیاتی تہہ دار چٹان میں کیمیاوی اور میکانکی. پھر میکانکی اپنے آپ کو فردر ڈیوائڈ کرتا ہے آرجیلیشیس اور ایرینیشیس میں. ذرا جلدی سے ان کو جو ہے ہم ڈیفائن کرتے ہیں، اور یہ بہت ایزی ہے، ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہے. نیکسٹ پیج. نیکسٹ پیج. جی، نامیاتی تہہ دار چٹان جیسے کہ آرگینک، ان کو سیڈیمنٹری راکس کہیں گے. اور ہم سب جانتے ہیں لائک ایٹ پرائمری لیول وی کیم ٹو نو کہ بھی آرگینک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس کے اندر کاربن، ہائیڈروجن اینڈ آکسیجن موجود ہوتے ہیں. یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر ایسی تہہ دار چٹان جس کے اندر پودے اور جانور اور ان موجود ہوں اور ان کا ڈکے اور ڈیکیئنگ پروسیس ہوا ہو، اور ایسا مٹیریل ٹوٹنے کے بعد، بکھرنے کے بعد، ریزہ ریزہ ہونے کے بعد سمندر کی تہہ پر جا کر جمع ہو جائے، تو ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر اور کچھ مٹیریل بھی ایڈ ہو جائے، کچھ جانوروں کی ہڈیاں، کچھ باقیات، اور مدتوں تک یہ مٹیریل وہیں کا وہیں پڑا رہے، تو کیا ہوگا؟ کہتا ہے اس پر دو طرح کی چیزیں جو ہیں وہ ایکٹ کریں گی. ایک یہاں پر حرارت یعنی ٹیمپریچر، اور دوسرا جو ہے پریشر. حرارت اور پریشر ایکسرٹ ہونے سے یہ چٹان جو ہے وہ سخت ہو جائے گی، ایک خاص قسم کی شکل کو اختیار کر لے گی. اور چونکہ اس کے اندر فاسلز موجود ہیں
تو کہے گا اسی مناسبت سے ہم ان کو نامیاتی تہدار چٹان کہیں گے. اچھا اگر اس چٹان کے اندر زیادہ مقدار کیلشیم کی ہے تو ہم اس کو نامیاتی تہدار چٹان کی پہلی کیٹیگری میں ڈال دیں گے. دیٹ ول بی نیمڈ ایز کیلکیریشیس. جیسے کہ لکھا ہوا ہے کہ اگر نامیاتی چٹانوں میں کیلشیم کی مقدار زیادہ ہو تو ان کو کیلکیریشیس تہدار چٹان کہتے ہیں. ایگزامپلس ہم کوٹ کر سکتے ہیں. چوک ہو سکتا ہے, ڈولومائٹ ہو سکتا ہے, چونے کا پتھر یعنی کیلشیم کاربونیٹ ہو سکتا ہے CaCO3. اور یہ سارے منرلز ہمیں پاکستان میں جو ہیں وہ ہزارہ, ہیپٹ آباد اور بلوچستان میں ملیں گے. اچھا یہ تو ہوگی آرگینک سیڈیمنٹری راکس کی پہلی کیٹیگری کہ فاسل فیولز ہیں لیکن ان فاسل فیولز میں کوانٹٹی میں کیلشیم زیادہ ہے. اور اگر فاسل فیولز کی کوانٹٹی میں کیلشیم زیادہ نہ ہو بلکہ کاربن زیادہ ہو تو ایسی چٹان کو ہم کاربونیشیس راک کہیں گے. اور اس میں پھر جانوروں کے بجائے پودوں کے باقیات زیادہ ہوں گے, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ پودے جو ہیں وہ ضیائی تالیف کے پروسیس سے جب گزرتے ہیں, فوٹو سنتھسس کر رہے ہوتے ہیں تو وہ میکسیمم کاربن ڈائی آکسائڈ کو یوٹیلائز کر رہے ہوتے ہیں. اور انہی پودوں کی جب ڈیتھ ہوتی ہے تو پودوں کے زمین میں ایڈیشن کے بعد جو ہے کاربن کی مقدار ذرا زیادہ ہو جاتی ہے. تو اسی مناسبت سے ہم ایسی چٹانوں کو جس میں پودوں کے باقیات موجود تھے ہم ان کو کاربونیشیس کہیں گے. اور اگر کوئی ایسی چٹان ہوگی جس میں جانوروں کے باقیات زیادہ ہوں گے تو وہاں پر ہمیں کیلکیریشیس چٹانیں دیکھنے کو ملیں گی. اچھا جی, بعض نامیاتی تہدار چٹانوں میں پودوں کے باقیات اگر زیادہ ہوں اور وہی عمل ہوگا کہ حرارت اور دباؤ ان کو پریس اور کمپریس کرنے کی کوشش کرے گی اور کوئلے میں تبدیل کر دے گی, اور اس سے بننے والا کوئلہ جو ہوگا وہ کیٹیگری میں سیکنڈ نمبر پہ ہوگا. یعنی اچھی کوالٹی ہوگی لیکن بہت اچھی نہیں ہوگی, کیونکہ سب سے اچھی کوالٹی کول کی جو ہوتی ہے وہ اینتھراسائٹ ہوتی ہے. لیکن ہمیں یہاں پر پودوں کے باقیات کی وجہ سے جو کیٹیگری ملے گی دیٹ ول بی اے لیگنائٹ. اور پاکستان میں اگر ہم لوکیشنز دیکھیں کہ کہاں کہاں پہ ہمیں کاربونیشیس جو ہے وہ سیڈیمنٹری راک ملتی ہے تو وہ آپ کے ڈنڈوت کا علاقہ ہے, پٹ کا علاقہ ہے, پیر چھانیہ کا علاقہ ہے اور مکڑوال کا علاقہ ہے. تو تہدار چٹان کی یہ پہلی کیٹیگری تھی, نامیاتی تہدار چٹان. اس کے بعد جلدی سے دیکھتے ہیں غیر نامیاتی تہدار چٹان کو. نیم سے انڈیکیٹ ہو رہا ہے کہ ان کے اندر کاربن, ہائیڈروجن اور آکسیجن کی مقدار موجود نہیں ہوگی بلکہ باقاعدہ طور پر میٹلز موجود ہوں گے. تو ان کو ہم غیر نامیاتی جو ہے وہ تہدار چٹانیں کہیں گے. اچھا جی, اس کے بعد ہے عمل تبخیر سے بننے والی چٹانیں. سطح زمین پر عمل تبخیر کے باعث بھی بہت ساری چٹانیں جو ہیں وہ بن جاتی ہیں, یعنی تمام پانی جو ہے وہ ایواپوریٹ ہو جاتا ہے اور ان کے اندر باقی جو منرلز, میٹلز اور نان میٹالک منرلز رہ جاتا ہے وہ سب کا سب جو ہے جب سولیڈیفائی ہو جاتا ہے, خشک ہو جاتا ہے وہ جھیلیں, وہ دریا, وہ ندی نالے, تو وہاں پر جو ہے ہمیں اس طرح کی چٹانیں دیکھنے کو ملتی ہیں. اس کے بعد میکانکی عمل سے بھی ہمیں چٹانیں بننے کا ایک ٹائپ جو ہے وہ دیکھنے کو ملتی ہے غیر نامیاتی چٹانوں کی. اس میں پانی, دریا, برف یا گلیشیئر جو ہے اپنے کاٹے ہوئے مواد کو نہ صرف مطلب کاٹنے کا کام کرے گا بلکہ ان کو لے جا کر ڈپازٹ بھی کرے گا. اور میکانکی عمل سے غیر نامیاتی تہدار چٹانوں کی دو کیٹیگریز ہمارے سامنے ہیں. ایک ہے آرجیلیشیس. یہ ایسی چٹانیں ہوں گی جس میں چکنی مٹی کے ذرات یعنی کلے کے مٹیریل, جس کو ہم ریڈ سوائل بھی کہتے ہیں, جو ہمیں اپنے لانس میں, گارڈنز میں ذرا زیادہ نظر آتی ہے. تو اگر ایسی چٹان ہو جس میں کلے زیادہ ہو تو اسے آرجیلیشیس کہا جاتا ہے. ان چٹانوں میں فیلڈسپار موجود ہوتا ہے اور جس کے ٹوٹنے سے چکنی مٹی بنتی ہے, اور ایسی چٹانیں نرم ہوتی ہیں اور غیر جاذب ہوتی ہیں. مشہور تہدار چٹان جو ہے وہ شیل اس کی بڑی عمدہ مثال ہے. ایرینیشیس کی دیکھیں گے تو میکانکی طریقے سے غیر نامیاتی تہدار چٹانوں کی دوسری کیٹیگری ایرینیشیس چٹان آتی ہے. اس میں ہمیں کلے یا چکنی مٹی کے ذرات کم اور ریت کے ذرات جو ہیں وہ ذرا زیادہ دیکھنے کو ملیں گے. تو اگر ایک ایسی چٹان ہو جس میں ریت کے ذرات ذرا زیادہ موجود ہوں تو ہم اس کو جو ہے وہ ایرینیشیس چٹان کہتے ہیں, اور اس کو ہم کوارٹز جیسے اس کی مثال ہو سکتی ہے یا ریت کا پتھر. اچھا, یہاں پہ اس پیج پہ آپ کو بڑی ایک اچھی ڈائیگرام جب کہ آپ کو سیڈیمنٹری راکس کی بتانا چاہ رہی تھی کہ آپ اس ڈائیگرام میں دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے تہدار چٹان جو ہے مواد کو لے کر لیئرز بائی لیئر جو ہے وہ ارینج ہوئی ہوئی ہیں. یہ دیکھیں آپ کو یہاں پہ مختلف جو ہے وہ لیئرز بہت ساری, مطلب جتنے میرے ٹک نہیں لگ رہے اتنی زیادہ ان کے اندر فائن سی جو ہے یہ ساری آپ کو لیئرز نظر آ رہی ہیں. اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دیکھیں یہ ایک سٹیکنگ
جیسے ایک جیسا مٹیریل ہے لیکن کچھ کچھ ٹائم کے بعد آیا تو بنا ہے، اور یہاں پہ جو ہے وہ آپ کو لیئرز کی جو ہے وہ تھوڑی موٹی موٹی تہیں نظر آ رہی ہیں. اور آپ یہ دیکھیں یہاں پہ آپ کو لیئرز باقاعدہ نظر آ رہی ہیں، اور یہ والا جو آخری پورشن جس کو میں ہائی لائٹ کر رہی ہوں اس کو ذرا غور سے اپنی کتاب میں بھی دیکھیے گا. یہاں پہ وہ مٹیریل اتنی اچھا ارینج ہو چکا ہے کہ وہاں پر اب ہمیں لیئرز بھی نظر آنا کم ہوتی جا رہی ہے. یعنی جو مٹیریل تہہ دار تہہ ارینج ہوتا جائے گا اس کی شکل جو ہے وہ ایک بہتر، ایک پراپر اور ایک کنسائز سی جو ہوگی پکچر ہمیں نظر آنا شروع ہو جائے گی. اچھا جی آگے چلتے ہیں. تہہ دار چٹانیں آلموسٹ ختم ہے، لیکن اب ہم بس تہہ دار چٹانوں سے بننے والے کچھ فزیکل فیچرز پہ نظر ڈال لیتے ہیں کہ تہہ دار چٹانیں جس جگہ پر بنتی ہیں تو وہاں پر ہمیں بڑے بڑے پتھر نظر آئیں گے، ہمیں جو ہیں وہ فاسل فیولز نظر آئیں گے، اور اگر کسی جیسے سمندر، دریا یا جھیلوں کے ارد گرد جو پڑے ہوئے پتھر ہوتے ہیں نا ان کے ارد گرد ہمیں ریپلز مارک جو ہیں وہ نظر آ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، جس طرح سے اگر لیٹس سپوز اگر یہ ایک پتھر تھا جو گول سا پتھر وہاں پڑا ہوتا ہے، وہاں پر پانی کی لہروں کی وجہ سے اس طرح کے جو ہے نشان اس پتھر کے اوپر جو ہے وہ امپرنٹ ہوئے ہوئے ہوتے ہیں. اینڈ دیٹ اسٹون از بیسکلی symbolically representing that once in the past there was some sedimentary rocks and the process of sedimentation was done over there. اوکے، جس طرح سے ہم نے ایجینیس راک کو جب ختم کیا تھا تو ہم نے اینڈ پہ اس کو اوور آل کنکلوڈ کر لیا تھا کہ اس کی کیا کیا خاص باتیں ہیں. بالکل اسی طرح سے تہہ دار چٹانوں کی بھی کچھ پراپرٹیز پہ نظر ڈال لیتے ہیں. کہتے ہیں اگر ہم اپنی زمین کو وزٹ کریں تو اس پر سب سے زیادہ اس وقت پائے جانے والی جو چٹان ہے وہ تہہ دار چٹان ہے، جیسے کہ 75% ایریا آف دا ورلڈ از بینگ آکوپائڈ بائی تہہ دار چٹان، جو کہ خشکی پر بھی ہو سکتی ہے، سمندر کی تہوں میں بھی ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ ان چٹانوں کی اگر پراپرٹیز دیکھے جائیں تو ہم نے کہا تھا کہ ایجنیس راک سخت ہوتی ہیں، مضبوط ہوتی ہیں، لیکن ان کے مقابلے میں تہہ دار چٹان نرم ہے اور تہوں کی شکل میں ہے، اور ہم ان کو بڑی آسانی سے آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کہ ہاں یہ جو ہے ایک سیڈیمنٹری راک ہے. اس کے بعد اگر ہم تہہ دار چٹانوں کی ایک اور خاص بات جو ہے وہ ڈسکس کریں تو جیسے ہم نے کہا کہ ایجنیس راک کے مقابلے میں تہہ دار چٹانیں جو ہیں زیادہ تر پانی میں بنتی ہیں، اور ان چٹانوں پر ہمیں جو ہے وہ ریپل مارکس جو ہیں وہ نظر آ رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ان چٹانوں میں موسٹ امپورٹنٹلی جو ہے وہ فیلسپار یا چکنی مٹی بھی موجود ہوتی ہے. اس کے علاوہ ایک اور اس کی امپورٹنٹ پراپرٹی جو ہے یہ فاسل فیولز. اچھا فاسل فیولز ٹھیک ہے، جانور پودوں کے باقیات ہیں، لیکن سب سے امپورٹنٹ بات کیا ہے کہ ان فاسل فیولز کی وجہ سے ہمیں ان راکس کی ایج پتہ چل جاتی ہے کہ یہ کتنی پرانی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے وہ ایک کوریلیشن ہمیں یہاں پر دیکھنے کو ملتا ہے. اچھا جی، اب اس چیپٹر کی آخری چٹانوں کی طرف چلتے ہیں جو بہت ہی بریفلی آپ کی بک میں انہوں نے مینشن کیا ہے، اینڈ دیٹ از بیسکلی سفیشینٹ فار دس لیول، دیٹ از میٹامورفک راک اور متغیرہ چٹانیں. جیسے کہ نام سے ظاہر ہو رہا ہے متغیر، تبدیل شدہ. ٹھیک ہے، اور جب ہم انگلش میں اس کا مطلب سمجھتے ہیں تو یہ میٹامورفک راکس ہے. اور اگر ہم پرائمری لیول پہ اپنی سائنس کی کتاب میں دیکھیں تو میٹامورفسس جو ہے وہ پروسیس ہوا تھا. بیسکلی ہم لوگوں نے جب بٹر فلائی کا میٹامورفسس پروسیس دیکھا یا فراگ کا میٹامورفسس دیکھا تو کس طرح سے لاروا، پیوپا، انڈا اور اس کے بعد جو ہے وہ بٹر فلائی بنی. اور فراگ کا اگر ہم دیکھیں تو اسی طرح سے جو ہے وہ سلیمینڈر اور یہ پھر فراگ وغیرہ بنے. تو یہ میٹامورفسس جو ہے بیسکلی ایسی سٹیج ہے جس میں چٹانیں اور تمام جتنے لیونگ آرگنزم ہیں وہ اپنی باڈی کو جو ہے وہ چینج کرتے رہتے ہیں، تبدیل کرتے رہتے ہیں، اور پھر جا کے ایک فائنل شیپ جو ہے وہ یا سٹرکچر جو ہے وہ اٹین کر لیتے ہیں. تو چٹانوں پر بھی اگر ہم اسی ڈیفینیشن کو اپلائی کرتے ہیں تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ پریشر کی وجہ سے، درجہ حرارت کی وجہ سے ہماری جو پہلی قسم چٹانیں تھی جیسے آتشی چٹانیں تھی، جب ان کے اوپر بہت زیادہ دباؤ یا حرارت ایگزرٹ کیا جاتا ہے تو یہ اپنی حیت کو اور اپنی کیمیائی ترکیب کو بدل لیتی ہیں. اور ڈیو ٹو دا چینج ان دا لائک شیپ، اسٹرکچر اینڈ دا کیمیکل کمپوزیشن، now they will not be called the primitive one or the secondary one,
rather they will be called as a new type of the rocks, so that's why we call them metamorphic rocks. تو کہتا ہے کہ اصطلاح میں اگر آپ سب جانتے ہیں کہ جغرافی میں ہم بیسکلی جب بھی کسی کو سمبولکلی دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ اس پہ جتنا بہتر کام کیا ہے وہ گریک لوگوں نے کیا، یونانی لوگوں نے کیا ہے. تو انہوں نے جب میٹامورفک راکس کو یوز کیا تو انہوں نے یہ لفظ یوز کیا میٹامورفک، اور اس کا مطلب تھا انگلش میں چینج. تو اسی مناسبت